أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. کہ کل رات ساری دنیا میں کیا ہوا، رفتہ رفتہ یہ خبریں آ رہی، کیونکہ بات نیوزی لینڈ سے شروع ہوئی تھی اور لاس اینجلس پہ جا کے پہنچے گی کہ جہاں دنیا میں سب سے آخر میں سورج نکلتا، رفتہ رفتہ خبریں آ رہی ہیں، بلکہ اب تک تو مکمل ہو گئی ہوں گی. کیا ہوتا رہا؟ جو خاص بات تھی وہ یہ تھی کہ ساری دنیا شور شرابہ ہنگامہ، جسے عیش میں یاد خدا نہ رہی والا مزاج، مگر ویٹیکن سٹی جو عیسائیوں کا مکہ اور عیسائیوں کا کعبہ کہلاتا، وہاں کیا ہوا؟ دبے دبے الفاظ میں یہ بات آئی مگر اسے اتنا نہیں اچھالا گیا، وہاں کیا ہوا؟ یہ وہی ہے میرا موضوع کہ ہمیں تو جاہلیت کے حوالے کر دیا اور خود اپنے مذہب کے حوالے سے وہ اتنے سنجیدہ، باقاعدہ میری ایک الگ سے اس حوالے سے تقریر، مگر کل بھی یہی ہوا. کیا ہوا کہ باقاعدہ ویٹیکن سٹی کچھ ایسی زیارت گاہیں ہیں جو 25 سال میں ایک مرتبہ کھولی جاتی، اس کے دروازے کچھ ایسے ہیں جو 100 سال میں ایک دفعہ دروازے کھلتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو 1000 سال میں ایک دفعہ. 25 اور 100 والی جھلکیاں تو پھر بھی کسی چینل نے دے دی تھی، مگر بہت ہی مختصر کر کے، اس لیے کہ آج صبح بھی نجفیال کی خواتین کے درس میں یہ تفصیل آ گئی، آنا آپ کے درس میں تھی، اتفاق سے وہاں پہ یہ باتیں آ گئی. کبھی عورتوں کی ذمہ داری مردوں کے درس میں آ جاتی ہے اور مردوں کی ذمہ داری خواتین کے درس میں، غلطی ہو جاتی، میں بھول جاتا ہوں کہ سامنے عورتیں بیٹھی ہیں کہ مرد بیٹھے ہیں. اب کیوں بھول جاتا ہوں؟ یہ ایک الگ مسئلہ. خلاصہ یہ کہ ویٹیکن سٹی آج سے 1000 سال پہلے ایک زیارت گاہ تک گئے تھے اس زمانے کے پوپ، اور ایک مقدس عہد انہوں نے وہاں کیا تھا. ٹھیک 1000 سال بعد موجودہ پوپ کو پوپ کی تاریخ میں بھی یہ شرف ملا کہ اب اسے وہاں جانے کا موقع ملا، اور اس نے اپنے اس مقدس عہد کو دہرایا، کیونکہ پہلے سے ہی اس کو اندازہ تھا کہ میں اس تاریخ کا، پوپ کی تاریخ، جیسے ہمارے یہاں مراجع کا سلسلہ، دوسرا پوپ بننے والا ہوں. اس لیے پہلے سے ہی اس نے یہ باتیں شروع کر دی، اور مختصر الفاظ میں یہ کہ جب پہلا 1000واں مکمل ہوا تھا، یکم جنوری سن 1001، سن 1001، اس وقت دنیا کی حالت یہ تھی کہ چاروں طرف اسلام ہی اسلام تھا. مکے کے چند کلومیٹر کے رقبے سے نکلنے والا دین پھیلا، اور ایسا پھیلا کہ اقصائے عالم تک پہنچا، اور تاریخی اختلافات سے قطع نظر مسلمان لشکر گھوڑے دوڑاتے دوڑاتے وہاں تک پہنچ گئے کہ دنیا ختم ہو گئی. بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، واقعہ یہی ہے نا کہ دنیا ختم ہو گئی، اور اپنے گھوڑے کو لے کے اسلامی سالہ سمندر میں چند قدم چلا. خدا بندہ اگر اس کے آگے بھی کوئی خشکی ہوتی
تو ہم تیرا نام اور تیرا دین لے کے وہاں تک جاتے. بعد میں 500 سال بعد کولمبس نے امریکہ کو دریافت کر کے یہ بتایا کہ آگے خشکی, لیکن اس وقت تک دنیا افریقہ پہ ختم تھی اور افریقہ کے بھی آخری ملک مراکش پر. چنانچہ جاپان کا نام اگر تھا ابھرتے ہوئے سورج کی زمین, تو مراکش کا نام آج تک ہے المغرب, جہاں سورج ڈوب جاتا, کیونکہ دنیا وہی ختم. مسلمان دنیا کے دونوں سروں پہ پہنچ چکے, اور خاص طور پر جو عیسائیت کا گڑھ تھا, جیسے آج یہودیوں کی وجہ سے ہمیں مکہ مدینہ خطرے میں لگ رہا, عیسائیت کا گڑھ جو تھا روم ویٹیکن, وہ دو طرف سے اسلامی لشکر کے دباؤ میں آیا تھا. نقشہ سامنے ہو, ایک طرف اسپین کی طرف سے لشکر اسلام آ رہا, میرے ہاتھوں کی حرکت دیکھیے, یہ ہے ویٹیکن, ادھر اسپین, اسپین کی طرف سے مسلمان لشکر آ رہا, اور ادھر عثمانی خلفاء اور استنبول سے جو اسلامی لشکر چل رہا تھا, جو پولینڈ اور آسٹریا تک پہنچ گیا تھا, وہ ادھر سے آ رہا. ویٹیکن یعنی ان کا مکہ, دو طرف سے اسلامی لشکر کے دباؤ میں, خالی دو طرف نہیں, اور جنوب کی طرف سے الجزائر اور تیونس سے اسلامی فوجیں ویٹیکن کے اتنا قریب آ گئی تھی جسے آج سسلی کہتے ہیں. اس وقت اس زمانے کے پوپ نے ویٹیکن کی اس زیارت گاہ میں جا کر مقدس عہد کیا تھا کہ یہ اسلام جو ہر طرف پھیلتا جا رہا, اس 1000 سال میں جو 1 جنوری 1001 سے چلا اور 31 دسمبر 2000 پہ ختم ہوگا, اس وقت اسے نہیں پتا ایک چکر چلایا جائے گا اور 1999 بن جائے گا, کہا اس 1000 سال اے ہمارے مقدس باپ, ہم عہد کرتے ہیں کہ جان دیں گے, اولاد دیں گے, مال دیں گے, اور ہر ممکن طریقہ اختیار کریں گے, جہاں سے یہ اسلام نکلا ہے اس کو اس کی حدود میں محدود کر دیں گے. اس وقت یہ عہد, ساری دنیا خالی کرائیں, جہاں کے ہو وہی پہنچ جاؤ, یہ ایک عہد کیا. اور اس 1000 سال نے جو میڈیا کے اعتبار سے کل رات کو ختم ہوا, ریاضی دانوں کے حساب سے اگلے سال کی 31 دسمبر کو ختم ہوگا, یہ بتایا کہ پوپ نے اپنے اس مقدس عہد کو پورا کیا. جہاں تلوار چلانا پڑی تلوار چلائی, جہاں مسلمانوں کے بچوں کو آگ میں جلانا پڑا آگ میں جلایا, جہاں بوزنیا کی طرح سے خواتین کی عزت و حرمت سے کھیلنا پڑا دین کی تبلیغ کے لیے, یہ ظلم بھی کیا. بس ہم میں اور ان میں ایک فرق, ہم تبلیغ دین کے لیے بھی کوئی حرام راستہ اختیار نہیں کر سکتے. چنانچہ اگر ہم دیکھیں کہ گانے کی محفلیں سجاؤ تو لوگ زیادہ آئیں گے اسلام کی طرف, گانے کے نام سے لا کے بٹھا دو بعد میں تبلیغ کرو, جائز نہیں. اگر ہم دیکھیں کہ عورتوں کے ذریعے سے کھینچو ان لوگوں, ایک بار تمہارے ہاتھ میں آ جائیں پھر انہیں اپنا مذہب والا بناؤ, جائز نہیں. وہاں سب جائز, وہاں سب جائز, ایک فرق ہے, لیکن بات یہی تھی کہ اپنے عہد کو پورا کیا. یورپ سے مسلمانوں کا خاتمہ ہوا, افریقہ کے آدھے سے زیادہ حصے سے مسلمانوں کا خاتمہ ہوا, پھیلتے ہوئے اسلام کو روس میں روکا گیا, یہ سب وہ جگہ تھی. ہندوستان میں اسلام بڑھ رہا تھا اسے روکا گیا, غرض یہ کہ دبا دبا کے اسلام ان سرحدوں تک رکھ دیا گیا جو اصلی اسلامی سرحدیں. اور کل رات, اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ طے ہوا کہ اگلے سال کی بھی 31 دسمبر, لیکن کل رات ایک بار پھر کو اور یہ موجودہ کو اسی زیارت گاہ میں گئے اور ایک بار یہ مقدس عہد اٹھایا کہ اب اگلے 1000 سال اسلام کو وہاں سے بھی ختم کر دینا ہے جو ان کا اپنا وطن. پہلے 1000 سال تھے اسلام دبا دبا کر, بھگا بھگا کر, سکیڑ سکیڑ ان کے گھروں تک محدود کرو, اور اس 1000 سال کا عہد جو کل رات کو پوپ نے مقدس باپ یعنی حضرت عیسیٰ کو مخاطب کرتے ہوئے کیا, وہ یہ ہے کہ اگلے 1000 سال مکے تک سے اسلام کا خاتمہ کرنا. پہلے 1000 سال اسلام کو گھیر کر واپس وہاں پہنچانے کے ہیں جہاں سے چلا تھا, اگلے 1000 سال جو کل رات کو عہد ہوا یہ اسلام کو وہاں سے بھی ختم کر دینے کے. ذرا سی اس کی جھلک اپنے دورہ ہندوستان پوپ دے کر گیا تھا, لیکن کل رات مقدس عہد کی رات تھی, اور ہم نے دیکھا
کہ پچھلے 1000 سال کا عہد انہوں نے پورا کیا، اور یقیناً ہمیں اندازہ کہ اپنے حساب سے وہ اگلے 1000 سال کا عہد بھی پورا کریں. یہ دوسری بات کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ چاہتے ہیں کہ نور خدا کو پھونکوں سے بجھا دے، اللہ اپنے نور کو مکمل کر کے رہے گا چاہے کافروں کو کتنا ہی ناگوار کیوں نہ گزرے. مگر بات یہ نہیں کہ وہ کامیاب ہوں گے کہ ناکام، بات یہ کہ اتنے سنجیدہ ہیں وہ اپنے اس مشن کہ ساری دنیا کو کل رات شراب میں لگائے، کباب میں لگائے، زنا میں لگایا، غنا میں لگایا، عیاشیوں میں لگایا، طوفان بدتمیزی میں لگایا، لیکن خود اپنے مذہب کے بارے میں اتنے سنجیدہ کہ باقاعدہ مقدس عہد کیا. اچھا ایک جملہ میں موضوع سے ہٹ کر، لیکن اصل موضوع کے تحت، اب تو لوگ یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ اصل موضوع کیا ہے اور ضمنی موضوع کیا. ضمنی موضوع چل رہا کہ یہودی سازش کا شب قدر کے حوالے سے دوسرا رخ، یہ ابھی آ رہا ہے، آخری جملے ہیں، 11:30 بجنے والے ہیں. مگر اصل موضوع ماہ رمضان، اللہم انا نشکو الیک فقد نبینا کی فریاد، اس کا یہ جملہ. علم دین کے حوالے سے یہ حدیث ہمارے پاس بہت ہی مشہور، کیا فرمایا امام کہ آخری زمانے دین کا سارا علم قوم میں اس طرح سے جمع ہو جائے جس طرح سے سانپ کنڈلی مار کر اپنے بل میں بیٹھ جاتا. یہ لمبا چوڑا سانپ ہے لیکن سمٹتا ہے، سمٹتا ہے، سمٹتا، اور باقاعدہ جلیبی کی طرح سے گھوم کے اپنے بل میں جمع ہو جاتا. ایک حوالے سے یہ بات تو پہلے سے آئی یہودیوں کو، اب تک یہ ارادہ ہے عیسائی ان کے ساتھ شریک ہو. کل رات کو دنیا میں خالی شرابیں نہیں پی گئی، ایک مقدس عہد ویٹیکن میں کیا جا رہا ہے کہ اسلام اب اس کے ملک میں بھی مہاجر بنایا جائے، اب کوشش کی جائے گی یا بالکل ختم ہو یا کم از کم مکے تک محدود ہو جائے. میرے جملے کا اصل مقصد کیا ہے وہ آپ سنیں، یہ آپ سنیں. اپنے دین کے حوالے سے وہ اتنے حساس، مگر ہماری دعائیں تک انہوں نے چھین لی. اب دعائیں بھی ہم وہ مانگتے ہیں جو وہ چاہتے ہیں. ذرا سوچ، کل رات جو کلپٹن کے ساحل پر نہیں گئے، جو 5-star hotels کی لابیز میں جمع نہیں ہوئے، جو ان بڑے بڑے بنگلے کے عیاشیوں کے جشن میں حاضر نہیں ہوئے، جو مسلوں پر بیٹھے رہے، جن کے سروں پہ قرآن تھا اور بے کہا یا اللہ سے لے کے آخری امام کا نام ان کی زبان پہ تھا، جو ساری رات نمازیں پڑھ کے اور اعمال کر کے تھکن سے چور چور ہو رہے تھے، لے کے نہ مسجد چھوڑنے کو تیار تھے نہ مسلح، کیا ان میں سے کسی ذاتی دعائیں کے بعد اب دوسری بات آ رہی، ایسا کوئی مقدس عہد اپنے پروردگار سے کیا کہ اے خدا یہ نیا سال شروع ہو رہا، ہمارا سال شب قدر تو شب قدر، یہ ہمیں ایک سال اسلام نے عطا کیا جو امور دنیا اور ذاتی زندگی کے حوالے سے، ہمارا سال اسلامی سال مومن کے پرسنل میٹرز کا سال 23 رمضان سے شروع ہو کے 23 رمضان پہ ختم ہوتا، لیکن معاشرے کے اندر عرف میں نئی صدی کا بھی ہنگامہ آیا اور نئے ہزاریے کا، کیا کسی نے جو مسلح پر بیٹھا، جو شراب اور کباب، جو زنا اور غنا میں نہیں گئے، ان میں سے بھی کسی نے یہ عہد کیا؟ جو غلط مذہب کے سربراہ نے ویٹیکن سٹی میں کیا تھا کہ خدا بندہ یہ سارا سال اور یہ ساری صدی اور یہ سارا ہزاریہ ہم تن من دھن جان مال اولاد سب تیرے دین کے لیے وقف کریں گے، اور اب ہمارا ایک ہی ٹارگٹ اور ہمارا ایک ہی ہدف اور ہمارا ایک ہی جہاد ہوگا. کل بھی مسلح پر بیٹھنے والوں نے بہت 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 اگر دعائیں مانگی، رزق، صحت، عذاب قبر سے محفوظ رہنا، جنت، آخرت، ساری ذاتی دعائیں. ایک گمراہ قوم کا سربراہ وہ تو اس بات کو فراموش نہ کرے، اور ہم جن کا یہ فریضہ اللہم نشکو الیکا کہہ کے سارا رمضان کیا مصنوعی روئے، کیا خالی دکھانے کے لیے روئے، جن کا فریضہ کتنے لوگوں نے اس شب قدر میں اور ہر شب قدر میں کبھی یہ دعا بھی مانگی، کتنے لوگ ہوں گے؟ ضرور، میں بات یہ نہیں کر رہا کوئی نہیں، لیکن کیا 80% ہیں؟ کیا 70% ہیں؟
کیا 50% بھی ہیں؟ دیکھیے جو کل یہودی سازش کا پہلا رخ سمجھ گئے اور انہوں نے اپنی دعاؤں میں دنیا کے ساتھ آخرت کو یاد رکھا، یہ بھی آدھی دعا، یعنی اس کا خلاصہ ہے صرف اپنی بات یاد رکھی انفرادی دعا، مگر اسلام کے حوالے سے کتوں نے دعا مانگی ہے؟ یہودیت اپنے سینے پر جو سب سے بڑا داغ لے کے بیٹھی ہے اس کا پیغام سنیے، اب آخری باتیں اب مکمل یا کل. سب سے بڑا داغ یہودیت کے سینے پہ آج تک کیا ہے؟ خیبر، خیبر اور خیبر. یہ ایک ایسا داغ کہ جس کی وجہ سے وہ وقت نصر کے مظالم کو بھول گئے. ایک زمانے میں وقت نصر ان کا سب سے بڑا دشمن تھا، اب نہیں، اب خیبر. چنانچہ آج جب وہ وہاں پہنچ گئے جہاں سے بخت نصر نے ان کو نکالا تھا، اور نکلتے وقت ان کے بزرگوں نے یہ عہد کیا تھا کہ ہم واپس یہاں آئیں گے، اور جب آئیں گے تو یہ سمجھیں گے کہ ہمارا مشن مکمل ہو گئے. آج بھی کہتے ہیں کہ مشن نامکمل، جب تک مدینے پہ قبضہ نہیں کریں گے. اسرائیل کی پارلیمنٹ کے دروازے پر کتنے طویل عرصے تک عظیم اسرائیل کا وہ نقشہ لٹتا رہا جس میں خیبر اور مدینہ سرزمین اسرائیل کا جز تھا، اور اگر آج حالات دنیا کی وجہ سے نقشہ ہٹایا گیا تو ہر یہودی کے دل پہ یہ نقشہ بنا ہوا، بھائی جب تمہیں بخت نصر میں ذلیل کر کے فلسطین سے نکالا تو تم نے ایک ہی اللہ سے دعا مانگی تھی اور ایک ہی عہد لیا تھا، خدا بندہ ہمیں دوبارہ یہاں واپس پہنچا اور ہم سمجھیں گے مشن مکمل. آج وہاں پہنچ کے کہہ رہے ہیں کہ مشن نامکمل. کیوں؟ اب وقت نصر پیچھے رہ گئے، خیبر اتنا بڑا داغ ان کے سینے کا، کلیجے کا داغ، راتوں کو نیند نہیں آتی. سب سے بڑا ہدف ہے خیبر کو واپس لینا. یہی وجہ کہ جب کبھی کوئی آدمی خیبر کی زیارت کو جاتا، آج بھی خیبر موجود، آج بھی قلعہ خیبر موجود، آج بھی اس دروازے کے آثار موجود، آج بھی وہ چشمہ موجود ہے جو مولا نے اعجاز امامت سے نکالا تھا، آج بھی وہ پتھر موجود ہے جس پہ علم اسلام گاڑا گیا، یہ سب موجود. یہ دوسری بات کہ حج اور عمرہ ویزا والوں خیبر جانے کی اجازت نہیں ملتی، اور وہاں رہنے والوں یا ان کے رشتہ دار جا سکتے ہیں لیکن بعض دینی مصلحتوں کی وجہ سے نہیں جاتے. کیوں؟ آج بھی جب کوئی آدمی خیبر پہنچتا تو خیبر کے مقامی باشندے جو سب مسلمان، پہلا سوال اس سے یہ پوچھتے ہیں تم شیعہ ہو کہ یہودی ہو؟ ارے کیا دنیا میں کوئی اور نہیں ہے؟ کہا خیبر آنے والا یا شیعہ ہوتا یا یہودی ہوتا، یہاں کوئی تیسرا نہیں آتا. آج وہاں کے گاؤں کے بچے جو بدو دیہاتی تو علم کے نام لٹھ بھی نہیں جانتے ہیں، لیکن یہ حقیقت جانتے ہیں کہ مکے میں ہر فقہ کا آدمی جا سکتا، مدینے میں ہر مکتب فکر کا آدمی نظر آئے گا، سعودی عرب کے دیگر شہروں میں کافر بھی ملیں گے. خیبر آنے والا یا شیعہ ہوگا یا یہودی؟ آپ کے بعض چہرے مجھے نظر آ رہے ہیں کہ آپ کے وہ رشتہ دار جو مدینے یا جدہ میں نوکری کرتے ہیں وہ خود خیبر گئے تھے اور یہ سوال ان سے ہوا تھا، انہوں نے مجھے خود بھی بتایا. پوچھا گیا یا شیعہ ہو گئی یا یہودی؟ شیعہ خوشی کے جذبات کے ساتھ جاتا ہے مولا کے آثار کی زیارت کریں گے، یہودی کلیجے کے داغ کو تازہ رکھنے کے لیے جاتا کہ دیکھتے رہو خیبر، ایسا نہ ہو کہ غافل ہو جاؤ. مگر خیبر کا پیغام سنی، یہودیوں کے لیے خیبر کا پیغام کیا ہے؟ نہ علی کو اور نہ علی کے ماننے والوں کو بخشنا. چنانچہ دشمنان اہل بیت کی جتنے فرقے بنتے ہیں، جتنی سپاہیں بنتی ہیں، جتنے گروہ بنتے ہیں، سب کی ڈوریاں کہیں اور سے ہلائی جاتی ہیں. مگر ہم تو اپنے پوائنٹ آف ویو سے خیبر کو سمجھے. خیبر تاریخ اسلام کا ایک ایسا واقعہ کہ مسلمانوں کی شرمندگی کا سبب بنا، جس مسلمان کے سیل روا کو کوئی نہیں روک پا رہا تھا، خیبر میں یہ لشکر اسلام اٹک کے رہ گئے، اور ایسا اٹکا کہ روزانہ شرمندگی ہوتی، روزانہ یہودیوں کو تالیاں پیٹنے کا موقع ملتا. مگر جس دن مولا نے اسے فتح کیا، یہ سارے واقعات 19, 20, 21 رمضان میں فضائل کے پہلو سے آتے ہیں. آج پہ ہاں کون سا واقعہ تھا؟ علم دیا گیا.
باقی سارے جملے آپ نے مجالس میں سن لیے ذاکرین اور خطبات. ایک جملہ جملہ بھی ایسا ہے کہ یہ میں ہی پڑھوں تو سمجھ میں آتا اور کوئی پڑھے تو آپ کو بھی حیرت ہو. وہ یہ ہے کہ جس وقت علم اسلام دیا تو علی ایک سوال کیا, اے اللہ کے رسول کب تک مجھے جہاد کرنا؟ حتی یفتح اللہ علی یدی, جب تک اللہ تمہارے دونوں ہاتھوں پہ تمہیں فتح نہ دے. یہاں سے ذاکری کا نقطہ نکلتا, یہ نہیں کہا کہ حتی یفتح اللہ علی یدی, جب تک کہ تمہارے ہاتھ پہ فتح نہ, دونوں ہاتھوں پہ فتح نہ. تو دونوں ہاتھوں پہ فتح تو ایسے ہی ہوتی کہ ایک ہاتھ میں در خیبر ہو دوسرے ہاتھ میں سر مرحب ہو, تبھی دونوں ہاتھ بھرے نظر آتے ہیں. مگر علی کا سوال کب تک جہاد کرو؟ کہا جب تک اللہ تمہارے دونوں ہاتھ پہ فتح نہ دے. مگر یہ مگر میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ رسول کہہ رہا. مگر ایک بات کا خیال رکھنا, جاتے ہی تلوار نہ چلا رہا. پہلے یہودیوں کے سامنے پیغام اسلام پیش کرنا, شاید وہ تمہاری بات سے قائل ہو جائیں. ایک گمراہ کو سیدھے راستے پہ لانا, پیغمبر کے جملے خیبر کی فتح سے بڑا کارنامہ ہے, اور 100 سرخون راہ خدا میں صدقہ کرو تو اتنا ثواب نہیں ہے جتنا ایک کلمہ حق کسی مومن کے کسی کے کان تک پہنچانا. یہاں پہ پیغمبر کا خطاب مکمل ہو, اے علی فتح حاصل کرنے تک جہاد کرنا, مگر کون سی فتح؟ کہا تلوار کی فتح سے پہلے کوشش کرو علم کی فتح ہو جائے, تبلیغ سے فتح ہو جائے, بجائے اس کے کہ مرحب مر جائے, اس مرحب سے وہ مرحب بہتر جو زندہ رہے کہ مسلمان ہو جائے, تاکہ مرحب کی ساری توانائیاں اسلام کے لیے صرف ہونے لگے, بجائے اس کے کہ یہودیوں کی گردنیں کٹ جائیں. اگر یہی یہودی مسلمان ہو کر اسلام کے پرچم تلے آ کے اسلام پھیلانے لگے, یہ زیادہ بہتر ہے کہ وہ بہتر؟ جو جہاد امام زمانہ ہوگا, میں اس سال کئی تقریروں میں اشارے کر چکا ہوں کہ امام آتے ہی تلوار نہیں چلائیں گے. کاش یہ عیسائی جو یہودیوں کے چکر میں آ کر مسلمانوں کے خلاف جنگ کر رہے ہیں, یہی مسلمان ہو جائیں تو سارا نقشہ ہی پلٹ جائے گا. مسلمانوں کی فوج 70 گنا ہو جائے گی. اتنا بڑا طبقہ جب مبلغ بن جائے, کتنی تیزی سے اسلام پھیلے گا. تو یہ خیبر کے حوالے سے یہ پیغام ہمارے لیے. کل کی رات شب قدر اس عیسائی پوپ نے مقدس باپ سے یہ عہد کیا کہ اگلا 1000واں سال اسلام کو اس کے وطن سے بھی بے وطن کرنے کا. اور کتنے مومنوں نے مصلی عبادت پر بیٹھ کر ایسا کوئی عہد اپنے مقدس پروردگار اور اس کے مقدس نمائندے امام زمانہ سے کیا ہو؟ کتنے لوگوں نے؟ میں نے بھی کل توجہ نہیں دلا, اس لیے کہ بعض چیزیں توجہ دلانے کی نہیں ہوتی, ہے دل میں خیال پیدا ہو. تو اب یہ دو باتیں مکمل ہوں, انفرادی دعائیں بھی شب قدر میں کرنا چاہیے جو آپ نے کی, مگر یہ خیال کرتے ہوئے کہ امریکہ کے گرین کارڈ کی دعا اہم ہے یا جنت میں داخل ہونے کے پروانے کی اہمیت زیادہ؟ دونوں بھی اگر اہم ہو تو زیادہ اور کم کی وجہ سے دعا کی مقدار بڑھا دیجیے. اور دوسرا یہ کہ ہر شب قدر وہ مقدس عہد ہمیں کرنا جو اللہ کے رسول نے خیبر میں علی سے لیا تھا, اور جو زمانے کا امام آ کر حضرت عیسیٰ کی مدد سے پورا کرے. تبلیغ, لوگوں تک اسلام پہنچانا. وہ عیسائی گمراہ ہو کر اپنے مذہب کی بات کرتا, ہم حق والے ہو کے بھولے جاتے ہیں. مگر یہ ساری بات جو ہر سال شب قدر کی, اس سال کیوں کی گئی؟ اس لیے کی گئی کہ اس سال فقط شب قدر نہیں آئی بلکہ نئی صدی بھی آئی اور نیا ہزاریہ بھی آئے. کیا اسلام مانتا ہے ان چیزوں؟ جواب, ایک اعتبار سے مانتا. نوروز کی اتنی ساری دعائیں ہمیں کیوں پڑھوائی جاتی؟ کہا سال نو شروع ہو رہا ہے, جب نیا سال آتا ہے تو اس اصول کو اسلام مانتا کہ اس ساری دنیا کے نظام میں تبدیلی ہوتی. یا مقلب القلوب, یہ دعا یہی ہے نا, دلوں کو پھیرنے والے میری حالت کو بدل. تو سال نو پر ساری کائنات میں تبدیلی ہوتی ہے اسلام مانتا. اس کو نہیں مانتا ہے کہ 31 دسمبر سال نو, لیکن جو سال نو ہے واقعا اس وقت دنیا میں تبدیلی کا موقع ہوتا. پہلے زمانے میں تو یہ بات بہت مشہور تھی, بچے بھی جانتے تھے
کہ پانی میں گلاب کا پھول یا کوئی پھول رکھو اور جیسے ہی نئے سال کی پہلی گھڑی آئے گی وہ پھول خود حرکت کرے گا. سال نو کی ایک اہمیت ہے, ہم اسے حماقت قرار نہیں دے سکتے. اس وقت ایک تبدیلی آتی ہے نظام کائنات میں, مگر جو سال نو ہو یہ 31 دسمبر نیا سال نہیں. اس لیے اس حوالے سے ہمارے لیے کوئی دعا نہیں. میں نے اتنی لمبی تقریر میں نہ کل کہا نہ آج کا کہ بھائی 31 دسمبر کو یا مقلب القلوب بھی پڑھ لی تھی. ایک ہی لائن کی تو دعا ہے, کیا حرج. لیکن کیوں کہا جائے جب پتا ہے کہ سال نو ہی نہیں. البتہ معاشرے کے اعتبار سے یہ نہ صرف یہ کہ نیا سال, بلکہ ایسا نیا سال کہ ساری دنیا ایک ہفتے سے اپنے سارے کام چھوڑ کے نظام کو درہم برہم کر کے بیٹھی. اس لیے ذرا سا ہم نے اس کو موضوع بنایا. یعنی وہی بات کہ اگر اس سال نو کو کوئی اہمیت نہیں دی گئی تو یہ تین راتوں سے میں کیا غلطی کر رہا ہوں. سال نو سال نو سال نو, وہ اس لیے کہ عرف نے اس کو اتنا اہم بنا دیا. اور عرف کئی مسائل میں اتنی طاقت رکھتا کہ حرام حلال, حلال حرام, واجب معاف, ناجائز جائز ہو جاتا. گھر کے سال نو میں تو عرف میں طاقت نہیں, لیکن عرف کی ایک طاقت تو ہے نا. اس اعتبار سے یہ تین راتیں ہمارا موضوع بنا. اب اس سے جان چھوڑانا ختم بات. مگر یہ دوسرا پہلو خالی سال نو کے حوالے سے نہیں, یہ تو ویسے ہی ہماری ذمہ داری. ہاں, اس ذمہ داری کو تربیت اولاد سے ملانا, جو شب شہادت کا ایک موضوع نامکمل, لیکن میں نے موقع سے فائدہ اٹھا کر مسائل کا رشتہ وہاں سے جوڑ دیا جہاں 2-3 دن سے کٹا ہوا تھا عرف.